सामने दिए गए निशान से क्या मुराद है? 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 ذیل میں سے راستہ دیں یا مکمل رک جائیں کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے چھوٹی سڑک دائیں جانب ہے، اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں یو ٹرن لینا منع ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے سمت متعین کرنے والی لکیریں کون سی ہیں؟ پہلے بائیں اور پھر دائیں طرف سے چھوٹی سڑکیں اس سڑک سے ملتی ہیں، یہ اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے لازمی گول چکر کا نشان کون سا ہے؟ ذیل میں سڑک پر نشیب ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ سامنے یا دائیں طرف جا سکتے ہیں کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے یک طرفہ سڑک کا اشارہ کون سا ہے؟ ذیل میں سے آگے سڑک تنگ ہے کا اشارہ کون سا ہے؟ لرنر پرمٹ کے حصول کے بعد کن صورتوں میں گاڑی چلائی جا سکتی ہے؟ جب عمر رسیدہ اشخاص یا بچے سڑک پار کر رہے ہوں تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سورج غروب ہونے کے کتنی دیر بعد گاڑی کی لائٹ جلانی چاہیے؟ گاڑی کی کون سی چیز ہمیشہ صاف رکھنی چاہیے؟ اگر آپ کی گاڑی کی رفتار 90 کلومیٹر فی گھنٹہ ہو تو اگلی گاڑی سے کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ دوران سفر مؤثر امداد کے لیے کون سی چیزیں ساتھ رکھیں؟ گاڑی کا انجن سٹارٹ کرنے کے لیے برقی توانائی کہاں سے حاصل کی جاتی ہے؟ دائیں مڑنا ہو تو 200 میٹر پہلے ہی دائیں لین میں آ جائیں۔